أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين. آج آپ حضرات کے سامنے میں ایک نسخہ پیش کرنا چاہتا ہوں، ایک دعا پیش کرنا چاہتا ہوں، ایک چھوٹا سا عمل پیش کرنا چاہتا ہوں جسے کر کے آپ ہزاروں بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے اور آپ کے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی کوئی بیماری ہو، کوئی تکلیف ہو، جسمانی کوئی تکلیف ہو، کسی بھی طرح کی کوئی بیماری ہو، آج کل تو کرونا بھی پھیلا ہوا ہے، جس کو بھی کسی بھی طرح کی پریشانی ہو یا بیماری ہو تو وہ اپنے کالر کے بٹن کو کھول لے، ان بٹنوں کو کھول لے، اور کھولنے کے بعد اس کے اندر اپنا چہرہ ڈال لے اندر کی طرف، اور چہرہ اندر ڈالنے کے بعد سب سے پہلے وہ پوری اذان کہے، پھر اقامت کہے، اور پھر اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ الحمدللہ رب العالمین کی مکمل تلاوت کرے، اور اس کے بعد اپنے سینے پر دم کر لے، پھونک دے. انشاءاللہ خداوند عالم ہر مرض سے انسان کو نجات عطا فرمائے گا. جس راوی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ سوال پوچھا تھا اپنی بیماری کے سلسلے میں، اس کا بیان ہے کہ میں نے کچھ ہی دن اس عمل کو دہرایا اور میری بیماری ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو گئی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.